عمر مبارک کے ایک طرف عمر ہیں اور یہ دونوں جنتی ہیں اور میرے نبی وفات کے میدان میں تشریف لائے, آپ نے ایک ہاتھ میں ابوبکر کو پکڑا ہوا, ایک میں عمر کو پکڑا ہوا, آپ نے فرمایا لوگوں میں اور ابوبکر اور عمر, میں اور ابوبکر اور عمر ہم سب بخشے ہوئے لوگ ہیں. بھائیو سارے صحابہ بخشے ہوئے ہیں جن سے اللہ راضی ہو گیا. قرآن میں اللہ نے بتایا رضی اللہ عنہم ورضوان, میں سب سے راضی ہوں تو ہمارا حق بنتا ہے ہم بھی ان سب کے غلامی میں ہیں. غلام صحابہ ہو پوری غلامی میں آؤ, غلام رسول ہو پوری غلامی میں آؤ, غلام اہل بیت ہو پوری غلامی میں آؤ. میں منبر پہ بیٹھ کے کہہ رہا ہوں, اللہ کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں, جس نے صحابہ کی اہل بیت کی میرے نبی کی غلامی کر لی, اللہ کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں دنیا اور آخرت میں عزت پا دے. نیت کرتے سارے داڑھی کا مڑوانا گناہ کبیرہ ہے, داڑھی کا مڑوانا گستاخی رسول, اہل بیت کی گستاخی, صحابہ کی گستاخی, سوالات انبیاء کی گستاخی. اس سنت کو محرم میں زندہ کر لیں اور محرم کے فضائل میں جس نے محرم میں توبہ کر لی سارا سال میرا اللہ اس کو گناہ سے بچائے گا, اور جس نے محرم میں گناہ کر لیا سارا سال اللہ اس کو عذاب میں گرفتار. تو توبہ کرتے ہو بھائی, ایک دفعہ کوئی اللہ میری توبہ پکی توبہ کرتے ہو نا, اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور مجھے آپ اچھی طرح جانتے ہو, مجھے کوئی 18 سے 20 سال ہو گئے بات کرتے ہوئے, میں نے کبھی کوئی اختلافی بات نہیں کی. اور